حمد و ثنا پھر عبادت کا کیسا مزہ آئے گا, دل میں یادیں الہی کی ہو جستجو پھر تلاوت کا کیسا مزہ آئے گا. السلام علیکم اماں. وعلیکم. کیا حال چال ہے اماں؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے شاکر خان؟ طبیعت لگتا ٹھیک تھا نہیں یہاں؟ اچھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, آج ہم پہنچے ہیں دوبارہ اسی ہماری ماں کے پاس جن کو ہم ہر منتھ راشن پہنچاتے ہیں. یہ جو ہم راشن دے رہے ہیں یہ ستمبر کا راشن ہے. میری ماں نجمہ سلیم لاہور میں بیٹھ کر, جو فقط اللہ کی رضا کے لیے اتنی دور بیٹھ کر اس فیملی کے لیے سوچتی ہیں اور ان کی پریشانیوں کو سمجھتی ہیں اور ان کے لیے ہر منتھ وہ راشن کا بندوبست کرتی ہیں. میری ماں, اللہ پاک آپ کا دینا قبول فرمائے اور اللہ پاک آپ کی ساری مشکلیں آسان فرمائے. یہ ہے وہ ڈسیبل بچہ ہے جس کی ہم نے آلریڈی ڈیٹیل سے ویڈیو یوٹیوب پر پبلش کر رکھی ہے. میری ماں اندر واسطے دعا کریں گے ساری اماں واسطے. جی ہاں. اچھا اچھا ماشاء. پچھلے مہینے راشن لے گئے, وہ چلو مہینہ سارا پورا ٹھیک گئے, دعائیں دینے ہیں. ماشاء اللہ. بس سجدہ اگر روح نکل جائے تو خوش نصیبی پہنا زار ہوں گا صدا. یہ جو ہم راشن دے رہے ہیں اس ماں کو, یہ ستمبر کا راشن ہے اور ہم اس تک ان کی امانت پہنچا رہے ہیں. آپ دیکھیں کپڑے جو ہے انہوں نے پھٹے پرانا دوپٹہ پہن رکھا ہے. میری ماں یہ پھٹا پرانا دوپٹہ پاتی بیٹھی ہیں. جی غریب ہے, نکے نکے بچے کیا کروں, بچہ کو پالوں کئی امیر تکن سے یا بچے نکے نکے بس کی میں پالوں. یہ میری ماں آپ کے بچوں کی نا فیس ہے. ٹھیک ہے, اللہ درے دے وے, اللہ کو سیحت دے وے, اللہ تو کوئی درے دے وے سیحت دے وے, اللہ کو سکھ دے وے, اللہ کو آمین مال بال تو سیحت ہوے, اللہ کو بہت بہت سیحت دے وے. دعائیں کرے سو میرے بچے نکے نکے. منتھ راشن دے گیا تھا اس سے آپ کا گزارا ہو گیا تھا؟ جی ہاں جی ہاں, بہت خدا را ہو گیا. دعائیں کرے سو بہت کو دعائیں کیتے سے, اللہ کو ہونی دعائیں کرے سو, اللہ کو درہ دے وے, اللہ کو سیحت دے وے. آمین آمین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری پیاری ماں الحمدللہ, یہ جو ہے اسی ڈسیبل بھائی کی بہن ہے جو آپ نے مجھے ویڈیو سینڈ کی تھی, کیونکہ وہ خود نہیں آ سکتا تھا تو یہ اس کی بہن اور اس کا ایک یہ بچے دونوں آئے ہیں میرے پاس. تو ایک ان کا جو ہے نا شوہر آیا ہے ان کے لیے راشن لینے. تو پچھلے منتھ جو ہے وہ ان کی بھابھی آئی تھی, تو اس منتھ جو ہے یہ ان کی بہن آئی ہے اسپیشلی یہ اپنے بھائی کے لیے راشن وغیرہ لینے آئی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے باجی؟ ٹھیک ہے؟ تو ویسے ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر. اچھا میری بہن, ہم جو ہر منتھ آپ کو راشن دیتے ہیں آپ کے معذور بھائی کے لیے, اس سے اس کو کچھ فائدہ ہوتا ہے؟ جی ہاں بہت سارا فائدہ ہوتا ہے. اچھا گزارا چلا گندن. اچھا جی ہاں. تو آپ نا ہماری ماں ہے نجمہ سلیم, ان کے لیے آپ نے دعائیں کرنی ہیں کہ اللہ پاک ان کو صحت دے. روح نکل جائے تو خوش نصیب پہنا زار ہوں گا صدا. لو ٹھیک حال ہے. راشن وغیرہ ہے گا؟ نہیں نہیں ہے گا. یہ کپڑے میرے سارے پھٹے ہوئے. یہ تو میں تیرے کو اور کپڑے نہیں ہے؟ نہیں. یہ دیکھ میں دے. یہ دیکھ کپڑے نہیں ہے؟ نہیں میرے پوتر دے کپڑے کہانی میں دے کہانی نہ میری جوتی ہے نہ میرے کپڑے کشے کا اللہ دانا جیتی سارا کر لیں دی. اممہ تین مانگ تین مانگ تڑا کمان والا کوئی نہیں ہے؟ نہیں کمان والا ہو گیا تو تیا بچہ تڑے کو رہن دا. ایک ہی لگتا تڑا اے میرا پوتر ہے. اندی امی ابو کتے ہے؟ اندی امی ابو کانی زور کرنی تڑی ہر ضرورت پوری ہوئے گی. اللہ درہ دے.
नजमा सलीम, अल्लाह पाक उनका देना कबूल फरमाए और अल्लाह पाक उनकी सारी मुश्किलें आसान फरमाए। नाज़रीन अगर हम यहाँ जब पहुँचे हैं ना, तो हमने देखा है, मेरी बीवी ने अभी आके देखा है कि ये अम्मा जी के कपड़े जो हैं वो बिल्कुल फटे हुए हैं। अगर ऐसे कपड़े कोई हमारी माँ पहनती, हमारी बहन पहनती, तो हम बर्दाश्त कर सकते थे? ये भी किसी की माँ है, इस मुश्किल को अम्मा तुसा ना दुआ करनी है। अल्लाह जरा राशा नेता नजमा सलीम है सारी माँ उंदी तरफ होए, दुआ करी वो बीमार ना दिए, अल्लाह उनको शफा दे। आमीन आमीन। जी तो मेरी माँ, ये फैमिली आपके लिए और आपकी सारी फैमिली के लिए दुआ करेगी। अल्लाह पाक मेरी माँ आपका दिन अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। सदा सर बसजदा, अगर रूह निकल जाए तो खुश नसीबी पना जा।